शाहिद खाकान अब्बासी की किस्सा गोई उरूज पर थी। वो सर्द आवाज में बोले, मस्जिद से वापसी पर हमने सराजीवो में बर्बादी देखी। इमारतें गिरी हुई थीं, दीवारों में गोलियों और गोलों के छेद थे। हमारे कानवाई पर भी फायरिंग होती रही, लेकिन हम बख्तर बंद गाड़ी की वजह से महफूज रहे। हमने रास्ते में फुटबॉल ग्राउंड और ओलंपिक्स स्टेडियम देखा। ये दोनों कब्रिस्तान बन चुके थे। इनमें 30,000 कब्रें थी। इज्जत बेगविच ने बताया, फुटबॉल ग्राउंड में शोहदा दफन हैं, जबकि स्टेडियम में आम लोग। हमें बताया गया, बोस्निया के लोग सिर्फ जंग में मरने वाले फौजियों को शहीद कहते हैं, जबकि आम शहरियों को जाँ बहक या मुर्दा समझा जाता है। चुनाचे फौजी शोहदा को फुटबॉल और आम शहरियों को स्टेडियम में दफन किया जाता है। शहर में कोई इमारत, कोई घर सलामत नहीं था। हर तरफ कहत, जख्म और वीरानी थी। ये मनाजर देखकर मियां नवाज शरीफ की आंखें भर आईं। हम तीनों भी मगमूम हो गए। हम बहरहाल जैसे तैसे हेडक्वार्टर में वापस पहुंचे। मियां नवाज शरीफ ने इज्जत बेगविच को $8.5 मिलियन का चेक पेश किया। उसने उठकर चेक वसूल किया और हमसे कहा, आप मेहरबानी फरमाकर हमें मुजाहिदीन ना भिजवाएं। आपके लोग इस सर्दी में नहीं लड़ सकते। हम लड़ने के लिए कॉफी हैं। हमें सिर्फ पैसे, हथियार और खुराक चाहिए। आप हमें सिर्फ ये भिजवाएं। हमने उनसे वादा कर लिया। इज्जत बेगविच ने हमें एयरपोर्ट भिजवाने के लिए यूएन के कमांडर से बात की। वो बरतानवी था। वो बड़ी मुश्किल से राजी हुआ और उसने हमारे लिए आर्मर गाड़ी भिजवा दी। गाड़ी में नॉर्वेजियन सोल्जर थे। मैंने जिंदगी में इतने खौफजदा लोग नहीं देखे। उनकी नीली आंखों में मौत का खौफ तैर रहा था और सुर्ख चेहरों पर मौत की जर्दी थी। वो हमें बख्तरबंद गाड़ी में फंसाकर एयरपोर्ट की तरफ दौड़ पड़े। गाड़ी रास्ते में लाशें रोनती हुई जा रही थी। बख्तरबंद से ठक ठक और फुस फुस की आवाजें भी आ रही थी। मियां नवाज शरीफ ने मुझसे पूछा, अब्बासी साहब, ये आवाजें कैसी हैं? मैंने उन्हें बताया, मियां साहब, हम पर गोलियां और मॉर्टर बरस रहे हैं। ये उनकी आवाजें हैं। मियां साहब ने हैरत से पूछा, क्या हम पर गोलियां चल रही हैं? मैंने जवाब दिया, जी हाँ, हम इस आलम में बरसती गोलियों में एयरपोर्ट पहुंच गए। नॉर्वेजियन सोल्जर हमें एयरपोर्ट पर फेंक कर वापस चले गए। एयरपोर्ट पर किसी एयरलाइन का अमला था और ना सिक्योरिटी। एयरपोर्ट खुला पड़ा था। रनवे की साइड्स पर मोर्चे थे और उनमें सोल्जर राइफलें और तोपें लगा कर बैठे थे। हम अब यहाँ से निकलेंगे कैसे? हम में से किसी के पास इस सवाल का जवाब नहीं था। हम वहाँ घंटों भूखे प्यासे बैठे रहे। खुशकिस्मती से इस दौरान यूएनओ का एक जहाज उतरा। मैंने सबसे कहा, दौड़ें, हमने ये जहाज पकड़ना है। जहाज सिर्फ 2 मिनट के लिए उतरा था और इसमें से क्रेन के जरिए सामान उतारा जा रहा था। हम दौड़कर उसमें सवार हो गए। हमारे घुसते ही जहाज के दरवाजे बंद हुए और ये रनवे पर दौड़ने लगा। ये जहाज किसका था और ये कहाँ जा रहा था, हम नहीं जानते थे। हमारी किस्मत अच्छी थी। ज़ैगर्ब सराजीवो से करीब 3 एयरपोर्ट था और ये 1 घंटा बाद वहाँ पहुँच गया। हमने वो रात दोबारा ज़ैगर्ब में बसर की। इस्लामिक सेंटर से $80 की एक मुर्गी खरीदी। ठिठरते सिसकते हुए वक्त गुजारा और अगले दिन हमारी वापसी का सफर शुरू हो गया। मैंने पूछा, ये $8.5 मिलियन किसके थे? ये बोले, ये मियां शरीफ की जाती रकम थी। मैंने उनसे पूछा, क्या मियां नवाज शरीफ को लंदन के फ्लैट्स आपने खरीद कर दिए थे? ये बोले, हरगिज नहीं, लेकिन उन्हें मशवरा मैंने दिया था। हम लोग उस वक्त अपोजिशन में थे। कौमी असम्बली में हमारे 35 एमएनए थे। मियां साहब अपोजिशन लीडर थे और बेनज़ीर भुट्टो ने शरीफ फैमिली को तंग करना शुरू कर दिया। मुझे एक दिन मियां साहब ने बुलाकर पूछा, मेरे 4 बच्चे हैं, मैं चाहता हूं मैं उनके नाम पर बाहर 4 प्रॉपर्टीज ले लूं, कौन सा मुल्क बेहतर रहेगा? मैंने उन्हें बताया, मैंने दुनिया के किसी मुल्क में प्रॉपर्टी नहीं खरीदी, ताहम मेरे चंद दोस्तों ने ज़रूर खरीदी है और ये लंदन की बहुत तारीफ करते हैं। आप इसे ट्राई कर लें। मियां साहब ने खामोशी से मेरी बात सुन ली। मेरा सिर्फ इतना कंट्रीब्यूशन था। मैंने पूछा, और डायो कंपनी के साथ आपका क्या ताल्लुक था?
یہ بولے، ڈایو کے مالک کم وو چنگ کے خاندان کا ایک فرد امریکہ میں میرا کلاس فیلو تھا، لیکن میرا اس فیملی کے ساتھ رابطہ موٹر وے مکمل ہونے کے بعد 1997 میں ہوا تھا۔ 1997 میں کم پاکستان آیا، وزیر اعظم کے ساتھ اس کا ڈنر تھا۔ اس نے اس ڈنر میں میاں صاحب سے کہا، میں شاہد خاقان عباسی سے ملنا چاہتا ہوں، یہ میری بیٹی کے کلاس فیلو رہے ہیں۔ میاں نواز شریف کو اس وقت میرے اس ریلیشن کا پتہ چلا اور یہ حیران بھی ہوئے۔ میں نے پوچھا، کیا شریف فیملی نے ڈایو سے کک بیکس لی تھی؟ شاہد خاقان عباسی کا جواب تھا، میں 35 سال سے میاں نواز شریف کو جانتا ہوں، میں حلف دے سکتا ہوں نواز شریف نے کسی سرکاری سودے میں کک بیک نہیں لی۔ میں نے پوچھا، میں ڈایو کمپنی کے بارے میں پوچھ رہا ہوں۔ ان کا جواب تھا، میں نے ڈنر کے دوران کم وو چونگ کو نواز شریف کی بہت خوشامد اور عزت کرتے دیکھا، اور میرا تجربہ ہے اگر کسی نے کسی کو پیسے دیے ہوں تو وہ کک بیکس لینے والوں کی اتنی عزت نہیں کرتا، چنانچہ یہ الزام غلط بلکہ لغو ہے۔ میں نے پوچھا، کیا آپ نے اپنے کلاس فیلو سے پوچھا تھا؟ یہ بولے، ہاں میں نے پوچھا تھا اور اس کا جواب بھی نہ تھا، اور اگر اس نے کوئی گڑبڑ کی ہوتی تو اس کا جواب اتنا واضح نہ ہوتا۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا یہ درست ہے 2000 میں سعودی آرمی چیف نے آپ کو جنرل پرویز مشرف سے رہا کرایا تھا؟ ان کا جواب تھا، میرے سسر جنرل محمد ریاض DG ISI رہے ہیں، یہ 19 آن ڈیوٹی انتقال کر گئے تھے۔ جنرل ریاض جوانی میں امریکہ میں آرٹلری کورس کر رہے تھے، وہاں ان کے ساتھ سعودی آفیسرز بھی تھے، یہ انہیں کورسز میں ہیلپ کرتے تھے۔ ان میں سے ایک افسر 2000 میں سعودی عرب کا آرمی چیف بن گیا۔ یہ جنرل پرویز مشرف کی دعوت پر پاکستان کے دورے پر آیا اور میرے سسرال وزٹ پر گیا۔ میری ساس سے ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے اس سے میرا ذکر کیا۔ وہ سیدھا جنرل پرویز مشرف کے پاس گیا اور اس سے کہا، میں شاہد خاقان عباسی کو اپنے جہاز میں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا، آپ اسے فوری طور پر رہا کریں۔ GHQ میں سچویشن پیدا ہو گئی، ہم لوگ اس وقت اٹک قلعے میں بند تھے۔ 12 اکتوبر 1999 کو جنرل پرویز مشرف کا جہاز ڈائیورٹ کرنے کا حکم میں نے دیا تھا، اور میں نے بعد ازاں اپنا جرم تسلیم بھی کر لیا تھا۔ میں مرکزی مجرم تھا، لیکن جنرل مشرف سعودی آرمی چیف کو ناراض کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، لہٰذا ISI کے آفیسر جیل میں میرے پاس آئے۔ یہ مجھے نکالنا چاہتے تھے مگر میں نے انکار کر دیا۔ یہ لوگ اصرار کرتے رہے، یہاں تک کہ میں نے سعودی آرمی چیف کے نام خط لکھ کر ان کے حوالے کیا۔ میں نے خط میں اس سے درخواست کی، میں اپنی مرضی سے جیل میں بند ہوں، اور اگر مجھے آپ کی مدد کی ضرورت پڑی تو میں آپ سے دوبارہ رابطہ کروں گا، اور یوں یہ معاملہ ٹل گیا۔ میں نے پوچھا، آپ کی سفارش پھر کس نے کی؟ یہ بولے، میں، شہباز شریف اور غوث علی شاہ لانڈی جیل میں بند تھے۔ 9 دسمبر 2000 کی شام ISI کے لوگ میاں شہباز شریف لینے آئے۔ شہباز صاحب نے جاتے وقت غوث علی شاہ کا سیل کھلوایا، یہ رو رہے تھے اور انہوں نے اپنا سر غوث علی شاہ کے قدموں میں رکھ دیا۔ یہ ان سے بہت شرمندہ تھے۔ بہرحال یہ چلے گئے اور پیچھے میں اور غوث علی شاہ رہ گئے۔ ہم کھانا اکٹھے کھاتے تھے، یہ بھی روز خاموش رہتے تھے اور میں بھی۔ سچی بات ہے، میں ان سے آنکھ نہیں ملا پاتا تھا۔ میں سوچتا تھا ہم پنجابیوں نے ان کے ساتھ کیا کیا، انہیں جیل میں چھوڑ کر چلے گئے، یہ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے۔ شاہ صاحب کے اس دوران ISI کے ساتھ مذاکرات شروع ہو گئے۔ انہوں نے مجھ سے مشورہ کیا، مجھے کہا جا رہا ہے آپ 10 سال سیاست نہ کرنے کا حلف نامہ دے دیں، ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ میں نے انہیں کہا، آپ 50 سال لکھ کر دے دیں مگر اس عقوبت خانے سے نکلیں۔ یہ ایک دن سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں گئے اور پھر واپس نہیں آئے۔ میں سمجھا ان کی ڈیل ہو گئی ہے، لیکن چند دن بعد پتہ چلا انہیں MPA ہاسٹل کے سرونٹ کوارٹر میں گٹر کے پانی میں قید کر دیا گیا ہے۔ یہ نیب کا خوفناک سیل تھا۔ میں نے اپنی ہمشیرہ سعدیہ عباسی کو فون کیا، یہ چودھری شجاعت کے پاس گئیں اور چودھری صاحب نے فوراً فون کر کے انہیں سیل سے بھی نکلوایا اور پھر ڈیل کرا کر انہیں ملک سے باہر بھجوا دیا۔ چودھری صاحب ایک شاندار انسان ہیں۔ میں جتنا عرصہ جیل میں رہا، یہ ہر ہفتے میرے گھر جا کر میرے گھر والوں کو تسلی دیتے تھے۔ میں نے پوچھا، پھر آپ کی سفارش کس نے کی تھی؟
یہ کہا لگا کر بولے، میرے سفارشی میجر جنرل راشد قریشی تھے۔ ان کی بیگم میری بہن کی کلاس فیلو رہی تھی۔ اس نے ان کی بیگم سے رابطہ کیا۔ بیگم نے جنرل راشد شریف سے بات کی اور راشد قریشی نے جنرل پرویز مشرف کو راضی کر لیا۔ جنرل مشرف کے ساتھ میرا ایک اور تعلق بھی تھا اور وہ تعلق بھی اس مشکل وقت میں کام آیا۔